अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। शेख साहब, मेरी उम्र 35 साल है और मैं शादीशुदा हूँ। मैंने ख्वाब पूछना था कि मैंने ख्वाब में अपने मियाँ के ना हाथ की दरमियान वाली उंगली और छोटी उंगली के दरमियान जो उंगली है ना उसको आधा कटा हुआ देखा है। मतलब नीचे वाली एक पोर है, ऊपर वाली दो पोरें नहीं है। तो लेकिन वो मुझे ना उंगली हाथ ऐसे बंद था, मुझे पता नहीं चला कि वो दायां हाथ है या बायां हाथ है। हेलो। कितने बच्चे हैं आपके? मेरे 4 बच्चे हैं। कोई अभी ये जैसे आपके 4 बच्चे हैं, हाँ जी। आप दोनों मियाँ बीवी के ख़ानदान में हाँ इससे जी। अगली जनरेशन को चली है या नहीं चली? नहीं, मेरे बच्चों से छोटा मेरे जेठ का एक बेटा है। बड़ा नहीं है कोई ना? आपकी किसी बहन का बड़ा है? नहीं, नहीं है। ओके। कितने बेटे हैं आपके? मेरे 3 बेटे हैं। ख्वाब कब देखी गई? ये ईद से 2-3 दिन पहले की बात है। आपके बच्चों की कितनी उम्र है? मेरा बेटी 7 साल की है, बेटा 5 साल का है, एक बेटा 4 साल का है, एक 2.5 साल का है। कौन सी वाली उंगली कटी? दरमियान वाली उंगली और छोटी उंगली के दरमियान जो उंगली है वो। जो सबसे लास्ट आपका बच्चा है, बेटी है या बेटा है? बेटा है। और उससे पहले? बेटा है, वो भी बेटा है। उसको क्या प्रॉब्लम है? वो उसको थोड़ा सा मसला है। वो प्री मेच्योर था तो उसके ना पट्ठों का मसला है थोड़ा सा। इस बच्चे का वो जो मामला है वो बढ़ता नजर आ रहा है। अच्छा। कितनी उम्र है इसकी? इसकी उम्र 4 साल है। सही बोलता है? हाँ जी, सही बोलता है वैसे। फिर क्या? चलते हुए थोड़ा हाँ हाँ। चलते हुए थोड़ा लड़खड़ाता है। कौन से शहर में रहते हो? फैसलाबाद में। कभी आपने दम करवाया इसे? नहीं, कभी नहीं करवाया। कभी आपके ज़हन में नहीं आया कि इसको दम करवाया जाए? आया है मुझे, मेरी अम्मी ने और मेरी बहनों ने मुझे आपका कहा था कि सेशन ले लो, आपसे राब्ता कर लो। तो वैसे लेकिन अभी तक मैंने किया नहीं था। आप मुझे ये बताएं, जब आपने मुझे कॉल मिलाई तो हाँ जी। आप बीच में मुझे 2 दफ़ा आपने कहा हेलो। जी। मैंने आपको पता है किस लिए रोका? क्योंकि मैं एक जगह तक पहुंचना, एक मंजिल तक पहुंच रहा था। हाँ जी। हाँ जी, मुझे इसका पता नहीं था अच्छा, इसलिए कोई वजह बात से। नहीं, कोई बात नहीं। हाँ जी। हाँ मैं जी। उस मंजिल तक पहुंचना चाह रहा था और आपका हेलो कहना मुझे उस मंजिल से पहुंचने से रोक रहा था। अच्छा। लेकिन जब मैंने आपको रोक दिया, आप रुक गई, तो मैं उस मंजिल तक पहुंच गया ना। हाँ जी। हाँ जी, बिल्कुल। मैं आपकी जो ख्वाब के अंदर जहां तक वो जा रही थी, मैं वहां तक अल्लाह ने मुझे पहुंचा दिया ना। हाँ जी। हाँ जी। आपको जब आपकी वालिदा ने या आपकी बहन ने कहा कि इसका सेशन लो, हाँ जी। हाँ फिर जी। आपने नहीं लिया। आपको लेना चाहिए या अपने शहर से किसी से लें। नहीं, इंशाल्लाह आपसे ही लूंगी। अब देखें कि एक इंसान जो किसी की प्रॉब्लम तक पहुंच जाए, हाँ जी। हाँ जी, बिल्कुल। मेरा रब उसको उसके हल तक भी खुद ही पहुंचाता होता है। इंशाल्लाह। हाँ जी। मैंने जी। आपके बच्चों का पूछा और फिर उस जगह पर आया जिस जगह पर वो बच्चा था। हाँ जी, बिल्कुल। सही है? हाँ जी। हाँ जी, बिल्कुल, मेरे एक ही बच्चे को मसला था, वो भी उसी को ही था। जी, हाँ मैं जी। उसी बच्चे की तरफ गया हूं, उसी बच्चे की पिन पॉइंट पर मैं वहां अल्लाह ने मुझे पहुंचाया है। हाँ जी। हाँ ये जी, अल्लाह ने बिल्कुल। मेरी मदद की है और अल्लाह ने हाँ आपकी मदद की है कि जी, आपके बिल्कुल। लिए अब सेशन लेना ज्यादा आसान हो गया, क्योंकि आपको पता चल गया कि बंदा ख्वाब सुनकर मेरे बच्चे तक पहुंच गया है। हाँ जी, बिल्कुल। और हाँ ये जी। चीज आपको पॉजिटिव पावर देगी, हौसला हाँ देगी। जी। और हाँ आपको जी। नजर आएगा कि मेरे बच्चे का इंशाल्लाह हल निकलेगा। हाँ जी, इंशाल्लाह। क्योंकि मेरे रब ने, आपके रब ने आपको ख्वाब दिखाई, हाँ जी, बिल्कुल। मोहब्बत हाँ तक जी। पहुंची और मोहब्बत उस जगह तक पहुंच गया जहां प्रॉब्लम थी। हाँ जी, बिल्कुल। तो हाँ अल्लाह आपके जी। लिए खैर फरमाए। आमीन।
आमीन। آپ کو سیشن لینا چاہیے اور اس کا فوراً علاج کروانا چاہیے. اچھا جی، میں انشاءاللہ آپ سے رابطہ کرتی ہوں. جی، اچھا جی، اللہ آپ کے لیے خیر فرمائے. آمین. اللہ حافظ. اللہ حافظ. السلام علیکم. السلام علیکم شیخ صاحب، امید کرتی ہوں آپ ٹھیک ہوں گے. میں نے احمد کے بارے میں ہی آپ کو بتانے کے لیے میسج کیا تھا. الحمدللہ احمد اب پہلے سے بہت بہتر ہے ماشاءاللہ. کھانا پینا بھی اس کا بالکل ٹھیک ہے، اور اب اس کے چلنے میں جو تھا وہ بھی مجھے بہتر لگ رہا ہے. اب کھیلتا بھی ہے، ایکٹیو بھی ہے. جب کھیلتا ہے تو اب گرتا بھی نہیں ہے. پہلے وہ کھیلتا تھا، جب بھاگتا تھا، تیز بھاگتا تھا تو وہ گر جاتا تھا. تو اس کے ہر معاملے میں بہتری ہے. میں اس کے آپ کی دی ہوئی ساری چیزیں استعمال کروا رہی ہوں. میں بادام، زیتون کا تیل، پانی، شہد، ہر چیز جو آپ نے بتائی تھی وہ ساری میں کروا رہی ہوں. اور اس کے ساتھ بیری کے پتوں سے بھی میں نے اس کو نہلایا ہے. اور اس کی صحت میں بھی جو میں انتظار کر رہی تھی کہ مجھے نظر آئے کہ اس کی صحت میں بہتری ہے، یہ ویک ہے، وہ الحمدللہ اس کی صحت میں بھی اب مجھے بہتری نظر آنا شروع ہو گئی ہے. اور جو سب سے بڑی بات تھی وہ یہ کہ یہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ پری میچور تھا. تو ویسے تو میرے باقی کے بچے ماشاءاللہ بہت وائٹ ہیں، تو یہ تھوڑا سانولا ہے. تو اب پہلے اس کا کلر زیادہ ڈارک تھا، اب الحمدللہ وہ بھی کچھ پہلے سے تھوڑا سا بہتر ہو گیا ہے. تو یہ مجھے نہیں پتا اب یہ کس وجہ سے ہوا ہے. تو شاید کیا کوئی ہوگا، لیکن میں آپ سے یہ بھی پوچھنا چاہ رہی تھی کہ کیا اس کے لیے بھی کوئی چیز ہے جس سے اس کا رنگ بالکل وائٹ ہو جائے باقی بچوں کی طرح؟ کوئی وظیفہ یا کوئی ٹوٹکا یا کوئی نسخہ جو آپ کے پاس ہو، یا آپ کے یا اس کے لیے کچھ ہے؟ اور جو جن دو مسئلوں کے لیے میں نے آپ سے کیا تھا، سیشن لیا تھا، الحمدللہ مجھے ان دو مسئلوں سے دونوں میں بہت بہتری ہے، اور میں ان دونوں کی طرف سے بہت مطمئن ہوں. تو اگر اس کے علاوہ کوئی چیز کرنی ہے، کوئی عمل کچھ کرنا ہے، یا کچھ کھلانا ہے، یا کچھ پڑھنا ہے، تو وہ بھی آپ مجھے بتا دیں. اور دوسرا اس کے رنگت کے لیے بھی مجھے کچھ بتا دیں. اور ایک بات میں نے آپ سے اور پوچھنی تھی کہ اس کے نا آئی سائٹ ویک ہے. 5 نمبر کی اس کی اینک لگی ہوئی ہے، اور دور کے نمبر ہے، پلاس کا نمبر ہے. تو اس کے لیے اس کی آنکھوں میں نا وہ اس کی نظر کی کمزوری سے جو ٹیڑھا پن ہوتا ہے نا وہ ہے. مطلب یہ ہے کہ ویسے آنکھیں بہنگی نہیں ہیں. وہ ڈاکٹر کہتے ہیں کہ اگر ویسے بہنگا پن ہو تو اس کو تو ہم آپریٹ کر کے ٹھیک کر دیں گے، وہ نہیں ہے اس کو. لیکن جو ہے اس کا وہ صرف نظر کی کمزوری کی وجہ سے ہے. تو ڈاکٹر کہتے ہیں کہ جب تک اس کی نظر نہیں ٹھیک ہوتی نا، اس کا یہ بہنگا پن ختم نہیں ہونا. تو گلاسز کے ساتھ وہ نہیں پتہ چلتا. جب گلاسز لگاتا ہے نا پھر وہ بالکل آنکھیں اس کی صحیح نظر آتی ہیں، لیکن جب گلاسز اتارتا ہے تو پھر وہ نظر آتا ہے. تو کیا اس کے لیے بھی آپ کے پاس کوئی اس کا علاج ہے؟ تو پلیز مجھے اس کے بارے میں بتا دیں. اور باقی بہت شکریہ. اللہ آپ کو صحت دے، زندگی دے، اور آپ ایسے لوگوں کے کام آئیں. تو مجھے اس کے بارے میں بتا دیں. اللہ حافظ. السلام علیکم شیخ صاحب، آپ کو بات سلام کرنے کے لیے میں نے فون کیا تھا. اور الحمدللہ احمد بہت بہتر ہے. اب میں نے اس کا اسکول میں ایڈمیشن بھی کروا دیا ہے، اسکول بھی جانے لگ گیا ہے. اور یہ کہ اس کا سیشن میں نے انشاءاللہ لینا ہے، لیکن ابھی بچوں کا اسکول چینج کیے ہیں تو 3 بچے ہیں ماشاءاللہ سے جو اسکول جاتے ہیں. تو ابھی میں نے اپنے میاں سے بات نہیں کی. تو انشاءاللہ جس دن میں نے بات کی تو پھر اس کی نظر کے لیے اور رنگت کے لیے جو میں نے آپ سے بات کی ہوئی ہے سیشن کی، وہ پھر میں انشاءاللہ آپ سے رابطہ کروں گی. تو دعا میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ میری دعاؤں میں بھی آپ ہیں، کیونکہ آپ کی وجہ سے اللہ نے آپ کے ذریعے سے میرے بیٹے کو شفا دی ہے. بہت بہتر ہو گیا الحمدللہ. اللہ کا بھی شکر ہے اور آپ کا بھی شکریہ. اللہ آپ کو صحت دے، تندرستی دے. اللہ حافظ.